محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيائها وآله وصحبه دائما أبدا. اب حضرت کے چہرے کا آپ دیدار کرتے رہیے، تھوڑی دیر مجھے بھی برداشت کرتے رہیے. نعت پاک کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرما لیں اور ہو سکے تو آپ بھی میرا کیا دیں گے ساتھ. چمن چمن کی دلکشی گلوں کی ہے وہ تازگی، وہ چاند جن سے شبنمی وہ کہکشاں کی روشنی. چمن چمن کی دلکشی گلوں کی ہے وہ تازگی، ہے چاند جن سے شبنمی وہ کہکشاں کی روشنی. ہواؤں کی وہ راگنی فضاؤں کی وہ نغمگی، ہواؤں کی وہ راگنی فضاؤں کی وہ نغمگی، ہے کتنا پیارا نام نبی نبی نبی. ارے اب نہیں بولو گے تو بولو گے، بولو گے ہاتھوں کو لہرا کر کے بولو نبی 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 نبی. زمین بنے سما بنے، مکی بنے مکہ بنے، چنی بنے چنا بنے، وہ وجہ کن فقا بنے. زمین بنے سما بنے، مکی بنے مکہ بنے، چنی بنے چنا بنے، وہ وجہ کن فقا بنے. کہا یہ میں نے اے خدا کس کے صد سے میں بنا، کہا یہ میں نے اے خدا کس کے صد سے میں بنا، تو رب نے دی صدا یہی نبی. بلند آواز بلند آواز ماحول بنائے، ابھی تو حضرت آئے ہیں، میرے سے زیادہ تو آپ کو پریشان کریں گے، میں تو کچھ بھی نہیں کر رہا ہوں انشاءاللہ. بلند آواز سے کریں نبی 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 نبی. آمد بہار ہے وہ نور کی قطار ہے، فضا بھی خوشگوار ہے، ہوا بھی مشکبار ہے. آمد بہار ہے وہ نور کی قطار ہے، فضا بھی خوشگوار ہے، ہوا بھی مشکبار ہے. ہوا سے میں نے جب کہا یہ کون آ گیا بتا، ہوا سے میں نے جب کہا یہ کون آ گیا بتا، ہوا پکارتی چلی نبی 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 نبی. اور بڑی تیزی کے ساتھ جو سدر پر نبی گئے بار لگی دل بولے ذرا گیا ادھر پڑ تو جل پڑ پر میرے. سبحان اللہ، ادھر ادھر نہیں دیکھنا ہے، رونق اسٹیج کو دیکھیے، ادھر ادھر آتے جاتے رہیں. میں نے پہلے کہا تھا یہ راستہ بند کر دو تاکہ لوگ آنا جانا ہی بند کر دے. جو سدرا پر نبی گئے تو جبرائیل بولے ذرا گیا ادھر پڑے تو جل پڑے گے پر میرے. نبی جی آگے چل پڑے جو سدرا سے نکل پڑے، نبی جی آگے چل پڑے جو سدرا سے نکل پڑے، زمین پکارتی رہی نبی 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 نبی. اور یہ بھی شعر آپ اس سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. چلے جو قتل کو عمر، کہا کسی نے روک کر، کہاں چلے وہ اور کدھر، مزاج کیوں ہے عرش پر.